अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिससे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लें और हेडफोन्स लगा लीजिए क्योंकि आज की कहानी बहुत डरावनी है। जुल्फकार बताते हैं कि नाना जी ने एक दफ़ा हमें बताया, शाह साहब के पास एक दूर दराज गांव से 3 आदमी आए। बहुत ज़्यादा परेशान भी थे और डरे हुए भी थे। उससे खासी तेज बारिश हो रही थी। शाह साहब ने उन लोगों को बुलाया, बिठाया और उनसे आने की वजह पूछने लगे। तो उनका ये कहना था कि हम लोग नसीरपुर गांव से आए हैं। उनमें से एक आदमी ने कहा कि मेरे पीछे एक चुड़ैल आफत लगी हुई है, मुझे अपनी ज़िंदगी का बहुत डर है, वो मुझे बहुत ज़्यादा डराती है, मुझे ऐसा लगता है वो मुझे मार देगी, मुझे बचा लें क्योंकि मैंने बहुत मुश्किल से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। अपनी जान बचाने के लिए कई दिन मैंने एक दरबार पर भी गुजारे। शाह साहब ने पूछा कि किस तरह से तुम्हें पता है कि तुम्हारे पीछे कोई ऐसी मखलूक लगी है? तो उसका ये कहना था कि मैं नसीरपुर गाँव का एक गोरकन हूँ। काफ़ी अरसे से मैं पहले गांव में गोरकन था, मैं वहाँ पर कमरे बनाया करता था। फिर मैंने वो गांव छोड़ दिया, मेरा वहाँ पर किसी से झगड़ा हो गया था तो लोगों ने मुझे गांव से निकाल दिया। तो मैं इस गांव में आ गया। यहाँ पर भी आकर मैंने गोरकनी का काम ही शुरू कर दिया। यहाँ पर जो गोरकन था वो हमारा अपना ही रिश्तेदार था, बहुत बूढ़ा हो गया था। तो उसने मुझे कहा कि मेरी जगह पर अब तुम आ जाओ। मेरे में अब इतनी हिम्मत नहीं रही, लेकिन इसके बावजूद वो फिर भी मेरे साथ कब्रिस्तान में आता जाता रहता था। अब उसका घर भी कब्रिस्तान के पास ही था। मैंने भी वहाँ पर छोटा सा मिट्टी का घर बनवा लिया। गांव वालों ने भी खासी मदद की मेरी। वो जो मेरा रिश्तेदार था, बूढ़ा गोरकन जो था, वो मुझे हमेशा समझाता था कि तुमने रात के वक्त कब्रिस्तान की तरफ नहीं जाना, चाहे तुम्हें जो भी आवाज़ आए तुमने कब्रिस्तान की तरफ नहीं जाना। तो मैं उसे हमेशा कहता था कि क्यों, तो मुझे क्यों मना करते हो? मैं तो उस कब्रिस्तान में जाता था रात के वक्त भी, रात के वक्त भी तो जाकर पहरा देना चाहिए ना। तो कहता था नहीं, यहाँ पर जो कब्रिस्तान वाली सड़क है, कब्रिस्तान के साथ एक मिट्टी की कच्ची सड़क है जो वीराने की तरफ जाती है। यहाँ से रात को जिन्नात गुजरते हैं, बहुत ज़्यादा जिन्नात गुजरते हैं। ये जिन्नात की गुजरगाह भी है, रास्ता भी है। इस वीराने वाली सड़क पर कभी गांव का कोई आम इंसान नहीं जाता रात के बाद। हाँ, कभी हो दिन के वक्त गांव के जो लकड़हारे हैं, उन्हें अगर किसी लकड़ी की ज़रूरत हो तो वो उन वीरानों की तरफ जाते हैं। अव्वल पर वो भी उन साइडों पर नहीं जाते, जो गांव के दरख्त हैं पुराने उनको ही काट लेते हैं, क्योंकि वो इलाके मशहूर हैं कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा जिन्नात हैं। तो तुम ज़रा उधर सोच समझ कर ही जाना। तो तुमने रात के वक्त नहीं जाना उधर। मैंने उसे कहा कि ठीक है। उसके सामने तो मैंने ये बात कर दी। अब मेरे अंदर तजस्सुस जाग गया जिन्नात को देखने का। मैं इस इंतज़ार में होता था कि कब मुझे बाहर से कोई आवाज़ आए तो मैं बाहर निकल कर देखूं। एक रात की बात है, तकरीबन रात 12:30 पौने 1 बजे का टाइम था। पूरा गांव खामोशी में डूबा हुआ था, हर तरफ सन्नाटा था। दूर बस फिजा में कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें थी। मैं भी कमरे में सोया हुआ था। एकदम से मुझे बाहर से अजीबोगरीब आवाज़ें आने लगी। आवाज़ें ऐसी थी कि जिस तरह से दूर कहीं ढोल बज रहे हैं, और ढोल भी बहुत ज़्यादा बजते बजते जैसे कोई पास आ रहा है। मैं जब उठा, मैंने टाइम देखा। टाइम थे रात के 2-2:30 बजे का टाइम था। आज तक कभी गांव में इस ढोल ढमाके नहीं बजा करते। गांव के लोग तो सोए हुए थे। करते करते आवाज़ बड़ी करीब आने लग गई। मुझे शक पड़ गया कि शायद ये जिन्नात है। शायद जिन्नात ऐसे गुजरते हैं जो ये चाचा गोरकन को भी पता है। मैंने जल्दी से लालटेन ली, अपने घर से निकला। जब बाहर निकला तो उस तरफ तो भी सन्नाटा था, लेकिन हाँ, दूर से आवाज़ें आ रही थी। फिजा में जैसी आवाज़ें करीब करीब आ रही है, कोई आ रहा है। शोर शराबा भी था, हल्ला गुल्ला भी था, जैसे बहुत से मर्द औरतें बोल रहे हैं। मैं कब्रिस्तान वाले रास्ते पर जाकर एक दरख्त के पास खड़ा हो गया। मैंने लालटेन नीचे कर ली। अंधेरा बहुत था, कुछ दिखाई तो दे नहीं रहा था।
دور سے مجھے آوازیں آئی کہ جیسے کوئی بہت زیادہ لوگ قریب آ رہے ہیں۔ میں نے لالٹین کی روشنی بالکل کم کر کے ٹرک کے پیچھے رکھ دی کہ روشنی دکھائی نہ دے۔ چاند کی چاندنی تھی، سڑک پر بہت روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ تبھی اس سڑک کی روشنی میں میں دیکھتا ہوں، کالے سیاہ لباس والے بہت سے لوگ چلتے ہوئے آ رہے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ، بہت تیز تیز چل رہے ہیں۔ قد ان کے بہت دراز لمبے قد ہیں، 6-7 آدمی ہیں، وہ چہرے بھی ڈھکے ہوئے ہیں۔ ایک دو کی آنکھیں نظر آئیں جیسے بلی کی آنکھیں ہوتی ہیں۔ یہ میں اپنی آنکھوں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ میں ڈر گیا اور میں درخت کے پیچھے چھپ گیا اور آیت الکرسی پڑھنے لگ گیا۔ میری حالت ایک دم سے غیر ہونے لگی خوف سے۔ اس کے بعد جو منظر میں نے دیکھا، میری روح کانپ گئی۔ وہ جنات تھے سب، اور انہوں نے ایک ڈولی اٹھائی ہوئی تھی، سرخ رنگ کی جیسے دلہن کی ڈولی ہوتی ہے۔ ایک کالا سیاہ بہت بڑے پیٹ والا آدمی تھا جو ڈھول بجا رہا تھا، اور باقی جو ہے وہ آگے کی طرف آ رہے تھے۔ اور جس طرح سے وہ ڈولی میں ایک خوفناک، بہت خوفناک چہرے والی عورت تھی۔ اس کا دور سے ایسے لگ رہا تھا جیسے چہرہ بہت عجیب و غریب ہے۔ اس میں سے ایک اس کے اوپر، چہرے کے اوپر مخصوص روشنی تھی جس میں اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں، باقی چہرہ بہت ہیبت ناک تھا۔ میں ڈر کے مارے درخت کے نیچے بیٹھ گیا، بالکل چھپ کر کے مجھے یہ دیکھ نہ لیں۔ تھوڑی دیر جب وہ قبرستان کے پاس سے گزر رہے تھے، وہ تھوڑی دیر وہاں پر رکے، وہ عجیب و غریب آوازوں میں بول رہے تھے۔ میری حالت اس وقت ایسی تھی کہ شاید میں زندہ نہیں بچوں گا۔ جنات کو پتہ لگ گیا کہ میں یہاں پر ہوں۔ میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ جتنی تعداد میں مجھے آیت الکرسی آتی تھی میں پڑھتا ہی جا رہا تھا۔ ایک دم سے وہ شور شرابہ ختم ہو گیا، ڈھول کی آوازیں دور، بہت دور چلی گئی۔ جیسے جب میں گھر کے اندر تھا تو آوازیں آ رہی تھی۔ میں نے جو ہی درخت کے پیچھے سے دیکھا، وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ میں لالٹین لے کر بالکل سڑک کے درمیان میں آ گیا۔ وہاں پر بے تحاشا پیروں کے نشان تھے، لیکن ایسے جیسے جانوروں کے پیروں کے نشان ہوتے ہیں، وہ انسانوں کے پیروں کے نشان نہیں تھے۔ وہ سب غائب ہو گئے تھے۔ ہوا میں کچھ اڑتے ہوئے آگ کے چھوٹے چھوٹے شعلے نظر آ رہے تھے۔ اس کے بعد فضا میں ایک خوفناک قہقہ گونجا کسی عورت کا۔ بس اس ٹائم میری حالت بہت خراب ہو گئی اور میں تیزی سے بھاگتا ہوا اپنے گھر کے اندر آیا، آ کر دروازہ بند کر لیا۔ کمرے میں گیا، نہ اپنے کانوں پر یقین ہو رہا تھا آوازیں سن کر، نہ آنکھوں پر جو دیکھ کر آ رہا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے میں نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا ہو، جاگتی آنکھوں کے ساتھ میں خواب دیکھ رہا تھا جیسے۔ خیر اس کے بعد جیسے ہی میں بستر پر لیٹا، پھر سے مجھے باہر سے بہت سی آوازیں آئیں، جیسے باہر بہت سے لوگ بول رہے ہیں، وہ پھر گزر رہے ہیں۔ وہ بہت زیادہ تھی، لیکن اب ڈھول کی آواز نہیں تھی۔ بہرحال کہیں میری آنکھ لگی، میں سو گیا۔ صبح جب میں اٹھا تو مجھے بخار تھا۔ جو چچا گورکن تھا میرے گھر آیا اور آ کر کہنے لگا، کیا بات ہے، آج تم باہر نہیں نکلے، تم ٹھیک ہو؟ میں نے اسے کہا کہ ہاں میں ٹھیک ہوں۔ وہ کہنے لگا، رات کو یہاں سے جنات گزرے ہیں، جنات کی شادی تھی، ان کی بارات گزری ہے، تم نے آوازیں سنی تھی؟ میں نے کہا نہیں چچا، میں نے تو نہیں سنی تھی۔ میں نے جھوٹ بولا تو کہنے لگے میں نے سنی تھی، اور میں اس وقت دعا کر رہا تھا کہ کہیں تم باہر نہ نکل جاؤ۔ جانتی ہو پہلے پہلی آوازیں گاؤں تک جاتی تھی۔ گاؤں کے لوگ میرے سے پوچھتے تھے کہ قبرستان کی طرف سے آدھی رات کو کبھی کبھار ڈھول بجنے کی آوازیں کیوں آتی ہیں؟ تو میں ان کو بتاتا تھا کہ جنات کی بارات گزرتی ہے۔ یہ سال میں ایک بار ضرور ہوتا ہے، اور وہ مخصوص دن ہوتے ہیں جب چاند کی چاندنی بالکل عروج پر ہوتی ہے، جب 13ویں یا 14ویں کا چاند ہوتا ہے، تب یہ جنات کی بارات سال میں ایک بار یہاں سے ضرور گزرتی ہے۔ میں نے کبھی دیکھی نہیں ہے، لیکن سنی ضرور ہے۔ میری میں ہمت ہی نہیں ہوتی تھی کہ میں باہر آ کر دیکھوں۔ وہ غائب ہو جاتے ہیں، ایک حدود تک آ کر غائب ہو جاتے ہیں۔ میں نے تو ان کو دیکھ بھی لیا تھا، ڈر تو مجھے بہت لگ رہا تھا۔ خیر دوپہر کے وقت میں اٹھا، میں نے کچھ ہمت کی، حکیم صاحب کے پاس گیا، دوائی لی، اس سے میں کچھ بہتر ہوا۔ اس کے بعد دوبارہ سے قبرستان میں ہی تھا، پرانی قبروں کی دیکھ بھال کر رہا تھا۔ گاؤں کے ذمہ دار نے کہا تھا کہ کچھ پرانی قبریں جن کی تعمیر کرنی ہے۔ وہ قبریں میرے کو گر رہی تھیں، تو ان کی تعمیر کے لیے میں کام کر رہا تھا۔ مٹی لا کر میں وہاں پر ان قبروں کی لپائی کر رہا تھا۔ اب میں قبرستان میں بالکل اکیلا تھا، اور
असर का टाइम था। चचा गौर कर मुझे सब कुछ समझा कर बता कर चले गए। मैं पुरानी कपड़ों को जैसे जैसे ठीक कर रहा था, मुझे अपने आसपास से आवाज़ें आने लग गई। आवाज़ें ऐसी थी जैसे मेरे आसपास कोई चल फिर रहा है। चन चन की आवाज़ें आ रही थी मुझे बहुत ज़्यादा। मैं बड़ा हैरान कि आवाज़ें कहाँ से आ रही है। बार बार पलट कर चारों ओर देखता, कहीं कोई दिखाई ना देता। तभी एक कब्र के पास मुझे काला स्याह सा वजूद नजर आया। वो एक बड़ी सी कब्र थी, उसके पीछे, उसके कत्बे की दीवार के पीछे कोई काला सा वजूद बैठा था। एकदम उसने सर उठाया, वो काली स्याह बकरी थी। वो इतनी काली बकरी थी, इतनी बड़ी काले रंग की बकरी थी। उस बकरी के पैरों में जैसे वो घुंघरू थे। वो बकरी एकदम से चलती चलती सामने आई और आकर जैसे मुझे देखने लग गई। उस बकरी को देखकर मैं डर भी गया कि बकरी अचानक कहाँ से आ गई। मैंने तो उसको नहीं देखा। मुझे लगा कि शायद ये इस कब्र के पीछे बैठी थी, मुझे नजर नहीं आई होगी। अब मैं जितनी देर वहां पर काम करता रहा, वो बकरी वहां से हिली नहीं। मैं जिस तरह जाता था मेरी तरफ देखती जा रही थी, देखती जा रही थी, देखती जा रही थी। मुझे जरा गुस्सा है, मैं बकरी को कहने लगा, कौन है तुम, यहाँ से चली जाओ। पता नहीं मेरे मुंह से लफ्ज क्यों निकले, तुम चली जाओ यहाँ से, तुम जो भी हो यहाँ से चली जाओ। वो बकरी एकदम उठी। पहले वो दूर बैठी थी, मेरे बुलाने के बाद वो बकरी थोड़ा करीब आ गई और बिल्कुल मेरे पास आकर जैसे मेरे कपड़े सूंघने लग गई। मैं डर गया और मैंने उस बकरी को ऐसे टांग मारी। जैसे मैंने उस बकरी को टांग मारी, मुझे ऐसा लगा जैसे मैंने किसी पत्थर की दीवार को टांग मार दी है। वो बकरी तो हिली भी नहीं, लेकिन मुझे बहुत जोर से जैसे एक धक्का सा लगा और मैं गिर गया पीछे। इतने में जूही में संभला, वो बकरी गायब हो गई। वो बकरी कहीं भी नहीं थी पूरे कब्रिस्तान में। ना वो भागी, ना वो कहीं बैठी। मैंने काफी कब्रों के पीछे भी झांक झांक कर देखा, मुझे वो बकरी नजर नहीं आई। मैं बहुत ज्यादा डर गया, मेरे दिल की धड़कन बहुत तेज हो गई। मैं फौरन कब्रिस्तान से बाहर निकला, चचा के पास गया। मैंने उन्हें बताया जाके कैसे से मैंने एक बकरी देखी, वो गायब हो गई। वो कहने लगे अक्सर कब्रिस्तान में जिन्नात जानवर का रूप लेकर आते हैं। मैंने कई बार यहाँ पर कब्रों के पास ऐसी कई चीजें देखी हैं, कभी बकरी के रूप में, कभी बिल्ली के रूप में, कभी कुत्ते के रूप में भी आते हैं, गायब हो जाते हैं। मैं उनसे हम कलाम नहीं होता, ना उन्हें बुलाता। मुझे एक मलंग बुजुर्ग यहाँ से गुजरे थे कब्रिस्तान के पास से। मैं काम कर रहा था तो उस वक्त कब्रिस्तान में एक सफेद रंग की बिल्ली फिर रही थी। तो उन्होंने मुझे कहा था कि ये आम बिल्ली नहीं है, ये जिन्नात है, इनको बुलाने की गलती मत करना। उस दिन के बाद मैंने कभी जिंदगी में किसी ऐसी चीज को ना छेड़ा, ना बुलाया, ना उनके पीछे गया हूं। वो बिल्ली जो थी बड़ा मेरे सामने सामने रहती थी। कई दिन वो मुझे नजर भी आई, फिर गायब हो गई। तो तुम्हें बुलाया चलाया तो नहीं उससे? मैंने कहा कि मैंने तुझसे टांग मारी है। वो कहने लगे तुम्हें क्या जरूरत थी टांग मारने की, तुम बड़े बेवकूफ हो, तुम जाओ अपने घर, अभी कब्रिस्तान में ना जाना। मैं डर के मारे अपने घर के अंदर चला गया। यहाँ पर जो कुछ मेरे साथ हो रहा था वो पहले कभी नहीं हुआ था। पहले भी मैं गौर का नहीं था, पहले भी मैं यही काम करता था, पहले भी कब्रिस्तान में रहता था, बल्कि देर देर रात के तक कब्रिस्तान की देखभाल करता था। अल्लाह ना करे अगर कोई नई कब्र बनाते तो इसकी हिफाजत के लिए भी रात को पहरा देना पड़ता था। कभी ना डर लगा था ना ऐसा हुआ था। यहाँ पर आकर तो सब कुछ ही अजीब हो रहा था। मेरी टांग में दर्द शुरू हो गई, यहाँ तक कि ऐसे लग रहा था जैसे मेरा पाँव सूज गया है। मैं रात को बाहर ही नहीं निकला, बस मैंने खाना पीना किया और मैं कमरे में ही लेटा रहा। करते कराते खासी रात हो गई। चचा भी मेरी तरफ नहीं आए, शायद अपने घर चले गए थे वो। उनके और मेरे घर में थोड़ा सा फर्क था, बिल्कुल दीवारें साथ नहीं थी, कुछ कदमों का फासला था। मैं अपने घर में बिल्कुल अकेला था। मेरे कमरे में एक बल्ब चल रहा था। एकदम से वो बल्ब ऐसे कभी बुझता कभी जलता, कभी बुझता कभी जलता। मुझे लगा बल्ब खराब हो गया। मैं उठा, मैंने बल्ब बंद कर दिया, स्विच से बंद करके आके लेट गया कि फ्यूज ना हो जाए। थोड़ी देर गुजरी, बल्ब फिर जल गया। मैं फिर उठा, मैंने स्विच बंद कर दिया, फिर आकर बैठता था, फिर बल्ब जल जाता था। मुझे लगा शायद इसके स्विच में प्रॉब्लम है, स्विच खराब है जिसकी वजह से ये सब हो रहा है। मैंने जलने दिया और आकर चारपाई पर लेट गया।
तभी बाहर दस्तक शुरू हो गई। वो जोर जोर से दस्तक हो रही थी दरवाजे पर। मैंने टाइम देखा तो 1:15 बज रहे थे। मैं उठा, मैंने पूछा कौन है बाहर। पहले आवाज नहीं आई, दस्तक ही होती जा रही थी। फिर पूछा तो बाहर आवाज आई जैसे चचा थे। चचा कहने लगे मैं हूँ, मैं बाहर आओ, मेरी बात सुनो। चचा का नाम था रहीम बख्श। मैंने कहा अच्छा चाचा मैं आ रहा हूँ। जैसे मैंने दरवाज़ा खोला तो बाहर चचा नहीं थे, लेकिन ऐसे लग रहा था कब्रिस्तान की तरफ जाने की आवाज़ें आ रही हैं। मुझे बुला रहे थे कि इधर आओ, ये देखो यहाँ पर क्या हुआ है। मैंने उन्हें कहा आपने तो कहा था कि इतनी रात को कब्रिस्तान में नहीं जाना, अब आप मुझे इतनी रात को कब्रिस्तान में लेकर जा रहे हैं। बस वो कह रहे थे कि जल्दी से आओ, जल्दी से आओ, इधर आओ, देखो क्या हुआ है यहाँ पे, ये तुमने क्या किया है। जब उन्होंने ये लफ्ज़ बोला ना तुमने क्या किया है, मुझे लगा शायद मेरे से कोई गलती होगी, मैंने कोई गलत काम कर दिया है। मैं तेज़ी से उनके पीछे जाने लगा। उनके पास जैसे लालटेन थी। मैंने उन्हें कहा मुझे नज़र नहीं आ रहा ठीक से, थोड़ी रोशनी इधर करे। उन्होंने लालटेन की रोशनी भी मेरी तरफ की। जब लालटेन की रोशनी मेरी तरफ की, वो मुझे खुद नज़र नहीं आ रहे थे, पीछे अंधेरे में थे। चलते चलते उसी तरफ जा रहे थे जहाँ पर वो बकरी थी काली। मुझे लगा कि मैंने भी इधर ही काम किया था, इसलिए उधर जा रहे हैं। उधर जाकर वो खड़े हो गए। लालटेन उन्होंने पीछे कब्र पर रख दी। जब मैं पास गया तो उनकी आवाज़ औरत की आवाज़ में बदल गई। औरत की आवाज़ में उन्होंने रोना शुरू कर दिया। इतनी डरावनी आवाज़ें थीं। जब मैंने लालटेन उठाकर देखा तो वो चचा रहीम बख्श नहीं थे, वो एक डरावने चेहरे वाली औरत थी काले लिबास में, और उस कब्र के पास खड़ी होकर रो रही थी। इतनी इतनी खौफनाक लग रही थी। जब मैंने उसे देखा मेरी चीखें निकल गई। मैं भागा चीखों पुकार करता, तो वो पीछे से ऊंची आवाज़ों में रो रही थी जैसे उसने मेरे पीछे कुछ फेंका भी। मैं घर आया, मैंने घर का दरवाज़ा बंद किया, मैं चीखें मारता हुआ अंदर भागा। अपनी हिफाजत के लिए मैंने अपने पास सूरत यासीन रखी थी। सूरत यासीन को मैंने अपने सीने से लगा लिया। वो बार बार अभी भी मेरे दरवाजे पर दस्तक दे रही थी, बार बार आती मेरे दरवाजे पर दस्तक देती। रात भर वो दरवाजे पर दस्तक देती रही और रोने की आवाज़ से आती रही। मैं बहुत ज़्यादा डर गया, मैं कांप रहा था। सूरत यासीन मेरे साथ थी तो मुझे कुछ सुकून था। अगले सुबह मैंने चचा को जाकर बताया। चचा बहुत ज़्यादा हैरान हो गए। उन्होंने कहा मैं तो निकला ही नहीं घर से बाहर, मैं रात को बाहर नहीं निकलता, मैंने तुम्हें मना किया तो मैंने खुद कहाँ बाहर निकलना था। मेरी तो हालत बहुत ख़राब थी खौफ के मारे कि मेरे साथ हो क्या रहा है। चचा ने मुझे कहा कि तुम अभी 1-2 दिन कब्रिस्तान की तरफ ना जाओ, शायद वो तुमने बकरी को टांग मारी है तो जिन्नात तुम्हें तंग कर रहे हैं, तुम अभी घर में ही रहो। अब घर में भी वो मुझे रहने नहीं दे रही थी। जैसे ही शाम का टाइम होता घर के अंदर से बकरी की आवाज़ आने लग गई। 2 कमरे थे उसमें, उस घर में। जो साथ वाला कमरा था छोटा, उस तरफ से मुझे बकरी की आवाज़ें आ रही थी और ऐसे था जैसे बकरी मेरे घर में मौजूद है। मैंने डरते डरते थोड़ा सा दरवाज़ा खोल कर देखा तो सहन के कोने में बेरी का दरख्त था, उसके नीचे बकरी खड़ी थी, वही काले रंग की बकरी। बहुत डरावनी आवाज़ों में वो बोल रही थी। मैं तो फिर बाहर भी नहीं भाग सकता था, खौफ से डर लगता था कि मैं बाहर जाऊंगा ये मुझे मेरे पीछे ना लग जाए। फिर सूरत यासीन सीने से लगाकर बैठ गया। आधा पौना घंटा वो नजर आई, वो गायब हो गई। मैं चचा के पास गया, मैंने कहा चचा मैंने घर में नहीं सोना अकेले, या आप उधर आ जाइए या मुझे इधर सोने दें। वो कहने लगे तुम्हारे घर चलते हैं, इधर मेरे बेटे के बच्चे भी हैं, बहू भी है, जगह कम है। वो मेरे साथ आ गए, चारपाई मैंने उनकी उठाई, उधर ले आया। चचा मेरे साथ थे। खासी देर तक हम बातें करते रहे। वो मुझे बताते रहे कि जिन्नात अगर किसी के पीछे लग जाए तो इसकी इतनी आसानी से जान नहीं छोड़ते। तुम्हें किसने कहा था कि तुम ऐसी हरकत करो, और वो तुम्हें बार बार तंग तो करेगी, तुम्हें तो किसी के पास जाना चाहिए। जब तक तुम किसी के पास जाओगे नहीं ये तुम्हें छोड़ेगी नहीं। तो मैंने उनसे पूछा कि मैं इतने यहाँ पर जिन्नात देख रहा हूँ, आप यहाँ पर कैसे रहते हैं, कैसे काम करते हैं। उनका ये कहना था कि मैंने इनकी तरफ कभी तवज्जो नहीं की, मुझे भी नजर आते हैं, कई बार नजर आए, कई बार मैंने अपने पास से किसी आदमी को गुजरते देखा है। काला से आदमी होता है, कभी किसी रंग के लिबास में, कभी सुर्ख रंग के लिबास में, कभी पीले लिबास में, कभी इसने बिल्कुल जैसे फिरोजी सा कलर होता है वो सूट पहना होता है, मेरे पास से गुजर जाता है। आगे जाकर खड़ा होकर कई बार पलट कर देखता है, गायब हो जाता है। कान बहुत बड़े होते हैं, नाक बहुत बड़ा होता है, रंग बहुत काला होता है, मैं परवाह ही नहीं करता।
میں اسی وقت راستہ بدل جاتا ہوں. مجھے اس ملنگ نے سمجھایا تھا کہ اس قبرستان میں بہت جنات ہیں. یہاں پر جو درخت دیکھ رہے ہو نا، ان درختوں پر جنات کے قبیلے، خاندان، ان کی پیلیاں ہیں یہاں پہ، پکھیاں ہیں ان کی یہاں پہ. تو ان کے تمہیں کوئی نظر آئے، تمہیں کوئی بلائے، جو انسان تمہیں نہ لگے، اچانک آ جائے، اچانک ظاہر ہو جائے، اچانک بیٹھا دکھ جائے، اس کو مت چھیڑنا، نہ بلانا. اور مخصوص سفید رنگ کا اور مخصوص کالے رنگ کا کوئی جانور جس میں کوئی اور رنگ نہ ہو تمہیں نظر آئے تو اس سے بھی بچ کے رہنا. وہ ملنگ اب دوبارہ مجھے کبھی نظر نہیں آئے. وہ کبھی کبھار آتے تھے قبرستان والے راستے پر، پتہ نہیں کہاں سے آتے تھے، تو مجھے ہر بار سمجھا کے جاتے تھے. میں تو اس لیے بچ گیا. کئی بار میں نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو کھیلتے دیکھا ہے شام کے وقت. وہ ہمارے گاؤں کے بچے نہیں ہوتے، وہ آخری والی قبروں کے پاس کھیل رہے ہوتے ہیں، پھر غائب ہو جاتے ہیں. جب میں نے یہ باتیں سنی میں بہت ڈر گیا. پھر انہوں نے مجھے یہ بھی بتایا، کہتے کہ اس قبرستان میں ایک بزرگ کی بھی قبر ہے، ان کی قبر پر بہت جنات آتے ہیں. وہ بھی نسبت ہے یہاں پر جنات کے آنے کی، کیونکہ اکثر جمعرات کو لوگ آ کر اس قبر کے آس پاس ٹافیاں رکھ جاتے ہیں. وہ جب بھی کھانے والی میٹھی ٹافیاں رکھ کے جاتے ہیں تو جنات کے بچے ان کو اٹھا کر چلے جاتے ہیں. آوازیں آتی ہیں ہنسنے کھیلنے کی. تو ان کے خاندان کے ایک بزرگ نے بتایا تھا کہ یہ جنات کے بچے یہاں پر آتے ہیں، ان کے دربار پر بھی ہوتے ہیں. وہ وہاں پر بھی لوگ جمعرات کو جاتے ہیں، جا کے دعا مانگ کر ٹافی رکھ آتے ہیں. وہ رکھتے جاتے ہیں، وہ غائب ہو جاتی ہیں. بعض اوقات تو بچے اٹھاتے نظر آتے ہیں، بعض اوقات نظر نہیں آتے. تو وہ وہاں پر بھی جنات ہوتے ہیں بہت زیادہ، اس لیے ہم لوگ تو اس طرف جاتے ہی نہیں ہیں. کبھی ہو تو جگہ کی وہ خود آتے ہیں، ساتھ لے کر جاتے ہیں، صفائی وغیرہ کرواتے ہیں، دروازہ کھول کے دیتے ہیں. 4 دیواری بنی ہے تو میں اس جگہ کی صفائی کرتا ہوں. ویسے میں اس طرف نہیں جاتا. کبھی کبھار مجھے اس طرف سے کسی بزرگ کے کچھ پڑھنے کی آواز بھی آتی ہے. 1-2 بار میں نے وہاں پر ایک بہت نورانی بزرگ کو بھی دیکھا ہے، وہاں پر کھڑے ہو کر کچھ پڑھ رہے ہوتے ہیں، پھر وہ غائب ہو جاتے ہیں. اس لیے میں ان چیزوں کی طرف نہیں جاتا. اور تم نے جا کر بکری کو ٹانگ مار دی تو میں نے نہیں کہا کہ میں ڈر گیا تھا بہت زیادہ. میں اس لیے اس کو ٹانگ مار بیٹھا کیونکہ مجھے خوف آ رہا تھا. رات بہت ہو گئی، پھر سے باہر بکری کی آوازیں آ رہی تھی. چچا نے کہا کمرے کے دروازے کی کنڈی لگا دو اور سو جاؤ، اس کی آواز پر زیادہ توجہ نہیں دینی. جو ہی آدھی رات کا ٹائم ہوا، کمرے کے دروازے کے اوپر دستک شروع ہو گئی. کوئی عورت تھی، وہ بہت زیادہ باریک آواز میں کچھ بول رہی تھی. چچا نے بھی سنا، وہ بھی ڈر گئے، اٹھ کر بیٹھ گئے اور اشارے میں کہنے لگے کچھ بولنا نہیں. کافی دیر وہ دروازہ کھٹکھٹاتی رہی. ہم لوگ آیت الکرسی پڑھ رہے تھے، اللہ سے مدد مانگ رہے تھے. تقریباً 15-20 منٹ کے بعد آوازیں آنا بند ہو گئی. چچا ڈر کے اور کہنے لگے میں نے اس گھر میں رات نہیں رہنی، مجھے ڈر لگ رہا ہے. یہ تو تمہارے گھر کے پیچھے لگ گئی ہے جو جانی نقصان دے دے گی. میں نے کہا کہ اس ٹائم باہر جانا بھی بہتر نہیں ہے، کہیں وہ باہر ہوئی تو پھر. اس خوف سے ہم لوگ نہ رات کو سوئے نہ باہر نکلے. صبح چچا اپنے گھر چلے گئے اور میں بھی اس گھر سے نکل کر دربار پر چلا گیا. دربار اسی گاؤں میں تھا. وہاں پر جا کر میں نے ایک بزرگ کو بتایا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ بہت سے سخت جنات اس قبرستان میں ہیں. وہ جو جن کی وہاں پر قبر تھی، وہ جو بزرگ تھے، ان کے جو قبر کے آس پاس جتنے بھی جنات تھے وہ تنگ نہیں کرتے تھے، کسی کو نظر بھی نہیں آتے تھے. یہ اور جنات تھے، یہ وہ جنات تھے جو وہاں سے اس گزرگاہ سے گزرتے تھے. اور وہ جو کالے بکری کے روپ میں آئی تھی وہ ایک چڑیل آفت تھی جسے میں نے ٹانگ مار دی تھی. میں نے کہا کہ جب مجھے تو وہ رہنے نہیں دے رہی، میں تو یہاں پر رات گزارنا چاہتا ہوں. میں نے اس دربار پر رات گزاری. وہاں پر کمرے بنے ہوئے تھے. 2-3 دن کے بعد میں سویا، وہاں پر مجھے وہ نظر نہیں آئی. مجھے لگا کہ شاید وہ چلی گئی ہے. 2 دن میں نے وہاں پر گزارے. کوئی مجھے ویسی نہ بکری نظر آئی نہ عورت نظر آئی. تیسرے دن جب میں اپنے گھر آتا گیا، پھر سے وہی کام شروع. گھر میں پاؤں رکھتا جاتا تھا، تھوڑی دیر کے بعد بکری کی آوازیں آنا شروع ہو جاتی تھی. وہ نظر بھی آتی تھی. درخت کے نیچے کھڑی ہوتی تھی اور رات کو عورت کی آوازیں آتی تھی. پھر جب میں نے بکری کی آوازیں سنی، میں راتوں رات 8 بجے بھاگ گیا دربار پہ.
میں نے ان کی بنتی کی کہ مجھے اندر آنے دے، مجھے جنات تنگ کر رہے ہیں، تو پھر انہوں نے مجھے وہاں پر رہنے دیا۔ اب آپ میری مدد کریں۔ مجھے کسی نے بتایا کہ وہاں کے جو بزرگ ہیں وہ جنات نہیں نکالتے، نہ قابو کرتے ہیں، وہ صرف دم وغیرہ کرتے ہیں۔ وہ جو بڑے ان کے تھے بزرگ جو جنات کو قید کرتے تھے، ان کی وفات ہو گئی۔ پھر مجھے وہیں پر ایک آدمی نے آپ کے بارے میں بتایا، تو میں یہاں پر آپ سے مدد مانگنے کے لیے آیا، میری مدد کریں، میں بہت مصیبت میں ہوں۔ میں تو پہلے گاؤں سے نکلا، دوسرے گاؤں میں آیا، یہاں پر بھی میں اب رہ نہیں پا رہا، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ شاہ صاحب نے اس کی ساری باتیں سنی تو شاہ صاحب نے کہا کہ تمہاری سب سے بڑی غلطی جو تم نے اس رات وہ جنات کی بارات دیکھی، اس وقت ہی انہوں نے تمہارے جسم کی بو کو سونگھ لیا تھا، اسی وقت ان جنات نے تمہیں محسوس کر لیا تھا، اسی لیے اس درخت کے پیچھے آ کر کھڑے ہو گئے تھے جہاں پر تم چھپے ہوئے تھے۔ یہ وہی چوڑی لافہ تمہارے پیچھے جس کی اس رات بارات تھی، کیونکہ اس کو انسانی وجود کی بو آ گئی تھی۔ وہ پھر بکری کے روپ میں تمہارے پیچھے آئی، تم نے اس کو ٹانگ ماری، تم اس سے ہم کلام ہوئے، وہ تمہاری دشمن بن گئی۔ اس گھر میں وہ تمہیں اتنی آسانی سے اب رہنے نہیں دے گی۔ اس کو نکالنے کے لیے ایک ہی حل ہے کہ ایک تو تمہیں اپنے گلے میں حفاظت کا تعویذ پہننا ہوگا، دوسرا تمہیں اس قبرستان میں عصر کے بعد بھی نہیں جانا، 41 دن تو اس طرف قدم بھی نہیں رکھنا، بلکہ کوشش کرو کہ 41 دن تم اس گھر میں بھی نہیں رہنا۔ 41 دن تمہیں کہیں اور رہنا پڑے گا، اور اس گھر میں تمہیں ایک جا کر تعویذ لگا کر آنا ہوگا۔ وہ تعویذ دفن کرنا ہے گھر کے صحن میں تاکہ وہ وہاں سے نکل جائے۔ ایک تعویذ تم نے دفن کرنا ہے اس درخت کے پاس جہاں پر تم قبرستان میں کھڑے ہوئے تھے۔ یہ 2 کام تم نے کرنے ہیں مغرب کے بعد اور عشاء سے پہلے۔ یہ کرنے کے بعد تم نے وہاں سے چلے جانا ہے۔ جب تم یہ عمل کر رہے ہوگے اس وقت بھی تمہارے آس پاس وہ مخلوقات آئیں گی، تمہیں ڈرانے کی کوشش کریں گی، لیکن تم نے گلے میں حفاظت کا تعویذ پہننا ہے۔ پھر وہ کہنے لگا کہ میں کہاں پر جا کر رہوں گا، میرے پاس رہنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں یہاں پر رہ سکتا ہوں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے، تم یہاں پر آ جانا، لیکن یہ عمل کر کے آؤ، یہاں پر میرے پاس رہو کہ میں تمہیں دم بھی کروں گا اور میں ساتھ ساتھ دیکھتا بھی رہوں گا کہ وہ مخلوق ہٹی ہے کہ نہیں ہٹی۔ شاہ صاحب نے اس کو کہا کہ ایک دن ابھی تم یہاں پر رہو، میں تمہیں دم کروں گا، تمہیں پھر تعویذ دوں گا، پھر تم نے جانا ہے۔ بیچارہ بڑا پریشان حال تھا۔ وہ باقی کے جو 2 آدمی تھے ان لوگوں نے کہا کہ پھر ہم چلے جاتے ہیں واپس، کیونکہ ایک وہ رحیم بخش کا بیٹا تھا اور ایک گاؤں کا اور لڑکا تھا جو ان کے ساتھ آئے تھے، وہ اس دربار پر کام کرتا تھا۔ وہ لوگ واپس چلے گئے اور وہ گورکن وہیں پر رک گیا۔ شاہ صاحب نے اگلے دن اس کو حفاظت کا تعویذ دیا اور 2 تعویذ تیار کر کے دیے، جن کو لے کر وہ اس گاؤں میں روانہ ہو گیا۔ وہاں پر جا کر اب اس نے وہ عمل کرنا تھا، وہ کام کرنا تھا۔ اس رات وہ واپس نہیں آیا۔ اگلے صبح وہ آیا اور بڑا ڈرا ہوا تھا، اگر اس نے شاہ صاحب کو بتایا کہ میں بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کر آیا ہوں۔ جس وقت میں گھر کے اندر تعویذ لگا رہا تھا، میرے گھر سے چیخو پکار سنائی دے رہے تھے اور ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی عورت ہے جو رو رہی ہے۔ میں نے ایک کالے رنگ کی بہت خوفناک چہرے والی عورت کو بھی دیکھا۔ وہ میرے کمرے کے ساتھ والے کمرے میں کھڑی ہوئی تھی، بہت لمبی تھی۔ میں وہاں سے تیزی سے نکل آیا، دروازہ بند کیا جیسے آپ نے کہا تھا۔ میں قبرستان کی طرف آیا۔ جس میں قبرستان کے درخت کے اوپر لگا رہا تھا مجھے ایسے لگ رہا تھا میرے سر کے بال کسی نے پکڑ لی ہیں، لیکن ایک دم سے جب میں نے وہ زمین میں گاڑتا گیا اس نے میرے بال چھوڑ دیے۔ رات بہت زیادہ ہو گئی تھی، میں سفر نہیں کر سکتا تھا۔ میں پھر اسی دربار پر چلا گیا۔ میں نے اس دربار پر رات گزاری، لیکن آج دربار کے باہر سے مجھے آوازیں آ رہی ہوئی جیسے کوئی عورت مجھے پکار رہی ہے۔ وہ رات بھر مجھے پکارتی رہی، اس کی آوازیں مجھے سنائی دے رہی تھی۔ میں پوری رات ڈرتا رہا، لیکن وہ دربار کے اندر داخل نہیں ہو سکی، کیونکہ وہ بھی ایک بہت بزرگ تھے جن کا دربار تھا۔ اب میں یہاں پر آ گیا ہوں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ اچھا کیا جو تم یہاں پر آ گئے ہو، اور یہ بھی بہت اچھا کیا جو تم نے رات کو سفر نہیں کیا۔ اگر تم رات کو سفر کرتے تو شاید وہ راستے میں تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرتی، کیونکہ وہ اپنا بدلہ لینا چاہتی ہے جو تم نے اس کو ٹانگ ماری تھی، تمہاری دشمن بن گئی تھی۔ پیچھے تو تمہاری تبھی لگ گئی تھی جس رات تم نے ان کی بارات کو دیکھا تھا۔ پھر شاہ صاحب نے گورکن کو اپنے پاس رکھا۔ مغرب کے بعد اس کی طبیعت خراب ہو جاتی تھی، کیونکہ وہاں پر بھی ایک قبرستان تھا۔ وہ کہتا تھا مجھے
اس قبرستان سے بھی ایک عورت کی آوازیں آتی ہیں اور ایسے لگتا ہے جیسے وہاں پر کوئی کھڑا ہوا ہے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ وہ یہاں پر نہیں آ سکتی، یہ سارے تمہارے خوف ہیں، خوف تم پر طاری ہے اور وہ خوف اسی کا روپ لے کر تمہارے سامنے آتا ہے، یہاں پر وہ نہیں آ سکتی۔ پھر اس کو دم کیا، اپنے پاس رکھا، 41 دن وہ وہیں پر رہا، کبھی کبھی ڈر جاتا تھا، کبھی کبھی ٹھیک ہو جاتا تھا۔ شاہ صاحب نے اسے منع کیا تھا قبرستان کی طرف نہیں جانا، لیکن وہ ہمیشہ کہتا تھا مجھے ایسے لگتا ہے مجھے کوئی پکارتا ہے۔ ایک دو بار اس نے جانے کی بھی کوشش کی لیکن اس کو پھر روک دیا گیا۔ 41 دن کے بعد شاہ صاحب نے اسے یہ کہا کہ اب تم نے ایک دفعہ اپنے گھر واپس گاؤں جانا ہے، وہاں پر جاؤ، جا کر دیکھو کیا معاملات ہیں، رات گزارو، دن گزارو اور پھر آ کر بتاؤ۔ اس نے شاہ صاحب سے اجازت طلب کی اور چلا گیا۔ جب وہاں پر گیا، ایک دو دن کے بعد واپس آیا اور آ کر کہنے لگا کہ گھر کے اندر اب وہ مخلوق نہیں ہے، نہ گھر کے اندر سے مجھے بکری کے بولنے کی آوازیں آئی، نہ گھر کے اندر مجھے کوئی خوفناک مخلوق نظر آئی، لیکن گھر کے باہر ابھی بھی آوازیں ہیں۔ جو ہی رات ہوئی مجھے ایسا لگا جیسے گھر کے باہر کوئی موجود ہے۔ گھر کے دروازے پر دستک بھی نہیں ہوئی لیکن گھر کے آس پاس کسی کے رونے کی آوازیں تھیں۔ اور اتنا ہی نہیں، مجھے چچا رحیم بخش نے یہ بھی بتایا کہ جب تم یہاں پر نہیں تھے تمہارے گھر سے تمہاری آوازیں آتی تھیں، رات کو ایسا لگتا تھا تم بہت اونچی آواز میں بول رہے ہو۔ اور ایک سے دو بار ہم نے ایک کالی سیاہ مخلوق کو تمہارے گھر کے اندر بھی جاتے دیکھا۔ بلی نما تھی لیکن بلی بہت بڑے سائز کی بلی تھی، کالی سی۔ ہم بھی تمہارے گھر کی طرف نہیں گئے۔ اب میرے گھر میں نے کل رات گزاری، میں اکیلا تھا، نہ مجھے کوئی آہٹ محسوس ہوئی، نہ ہی بکری نظر آئی، نہ ہی بکری بولی، لیکن جیسے رات کا پچھلا پہر ہوا میری آنکھ کھل گئی تو گھر کے باہر سے مجھے عورت کے رونے کی آوازیں آ رہی تھی۔ شاہ صاحب نے کہا کہ وہ مخلوق وہاں پر آزاد ہے، وہ قید نہیں ہوئی، تمہارے گھر سے نکل گئی ہے۔ اس درخت پر بھی اب وہ نہیں جا سکتی لیکن اس راستے پر موجود ہے۔ تم کوشش کرو کہ اس جگہ کو چھوڑ دو، کیونکہ جب بھی تم اس قبرستان کی طرف جاؤ گے وہ تمہیں تنگ کرنے کی کوشش کرے گی۔ بے شک وہ تمہارے اوپر حاوی نہ ہو، بے شک وہ تمہیں نظر نہ آئے، لیکن تمہارے آس پاس رہے گی، جس سے تمہارے ہر کام میں رکاوٹ آئے گی۔ تم بیمار بھی ہو سکتے ہو، بیمار رہ بھی سکتے ہو، اور تمہارے یہ حالات ہو جائیں گے کہ تم اور بھی تنگ دست ہو جاؤ گے، رزق کی بھی کمی آئے گی تمہیں، کیونکہ وہ تمہارے وجود پر حملہ نہیں کر سکتی، وہ باقی طرح سے تمہیں نقصان پہنچائے گی۔ پھر اس لڑکے نے کہا کہ میں اسی گاؤں میں واپس چلا جاؤں گا، وہاں پر میرے ماں باپ بھی ہیں، میری جن سے لڑائی ہوئی تھی میں ان سے معافی مانگ لوں گا۔ شاہ صاحب نے کہا کہ تم جب وہاں پر واپس جاؤ گے تو تمہاری صلح ہو جائے گی، وہ لڑائی جو تھی تمہارے جانے تک ختم ہو چکی ہوگی، دوبارہ تم نے اس قبرستان کی طرف یا اس گاؤں کی طرف نہیں جانا جہاں سے وہ مخلوق تمہارے پیچھے لگی تھی۔ اب جب تم دوبارہ قبرستان میں جاؤ گے جہاں پر تم اگر گورکن بنتے ہو تو تم نے مغرب کے بعد کوشش کرنی ہے قبرستان میں کم سے کم جانے کی، بلکہ کوشش کرو کوئی اور محنت مزدوری والا کام کر لو۔ اب یہ گورکن والا کام چھوڑ دو، کیونکہ جب ایک انسان آسیب زدہ ہوتا ہے اور پھر بار بار وہ قبرستان میں جاتا ہے تو اور بھی بہت سے جنات اس کے وجود کو سونگ کر اس کے پیچھے لگتے ہیں، کیونکہ ایک دفعہ جو انسان آسیب زدہ ہو جائے جنات کی دنیا میں یا جنات کو اس کا پتہ لگتا رہتا ہے۔ پھر وہ مخلوق اگر پیچھے ہٹ بھی جائے تو اور بہت سی مخلوقات ہوتی ہیں، جنات ہوتے ہیں، بھوت پریت ہوتے ہیں، سایہ سیب ہوتے ہیں جو انسان کے پیچھے لگتے ہیں۔ اس لیے اپنی زندگی بچاؤ، زندگی سے بڑھ کر تو کچھ نہیں ہے۔ پھر اس نے کہا کہ میں ایسا ہی کروں گا، میں جب اپنے گاؤں واپس جاؤں گا تو میں اب گورکنی نہیں کروں گا، بلکہ میں وہاں پر جا کر کھیتی باڑی کر لوں گا تاکہ میں اس چیز سے بچ سکوں، کیونکہ جو کچھ میں نے محسوس کیا ہے، جو کچھ میرے حالات ہوئے ہیں وہ میں ہی جانتا ہوں، وہ کتنی سخت اور خوفناک مخلوق ہے، میں سو بھی نہیں سکتا تھا رات کو۔ پھر اس نے شاہ صاحب سے اجازت طلب کی اور وہ چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد شاہ صاحب نے بتایا کہ بہت سخت چڑیل آفت تھی جو اس کے پیچھے تھی، اگر یہ نہ آتا، اگر یہ تعویذات نہ لگاتا تو شاید وہ اس کو جانی نقصان بھی دے دیتی اور شاید اس کا پتہ بھی نہ چلتا، کیونکہ جس وقت وہ بکری کے روپ میں اس کے پاس آئی تھی اس کے وجود کو سونگ لیا تھا، وہ اس کے اوپر حاوی ہو چکی تھی۔ یہ اس قبرستان کی کہانی تھی جو
नाना जी ने हमें सुनाई कि जहाँ की गोरकन के साथ ये सब हुआ। नाना जी ने हमें बताया कि ऐसे बहुत से पुराने कदीम गांव हैं जिनके कब्रिस्तानों वाले वीरान रास्तों से जिन्नात के काफिले गुजरते हैं। जिन्नात की शादियां उन वीरानों में होती हैं, उनके जनाजे गुजरते हैं। आधी आधी रात को जब इंसान सो जाते हैं, रात के पिछले पहर में, रात का पिछला पहर जो होता है वो मखलूकात आज़ाद होती हैं, वो जिन्नात के ही रात के पिछले पहर होते हैं। फिर उस वक्त वो भागते हैं, दौड़ते हैं, अपना आप जाहिर करते हैं हर तरह से। तो उस टाइम पर जब कोई इंसान उन्हें तंग करता है या नज़र आता है तो फिर वो इंसानों को नुकसान पहुंचाते हैं। और जब भी किसी जगह पर जिन्नात मौजूद हो, वहाँ पर अगर कोई इंसान हो तो उनके उसकी जिस्म की बू और उसकी मौजूदगी का फौरन पता चल जाता है। इससे कभी भी अपनी जान को रिस्क में नहीं डालना चाहिए महज जिन्नात को देखने के लिए। तो नाना जी ने हमेशा हमें ये चीज़ें समझाई थी। ये नाना जी की एक कहानी थी जो उन्होंने मेरे साथ शेयर की और मैंने आपके साथ। बहुत शुक्रिया जुल्फ़कार आपका। जिससे ये बात बिल्कुल ठीक है कि जो लोग भी आज तक जिन्नात को देखने का शौक़ रखते हैं वो हमेशा से नुकसान उठाते हैं, क्योंकि कोई भी इंसान जिन्नात को ना तो देख सकता है, ना हम कलाम हो सकता है, ना उनसे बात कर सकता है तब तक जब तक वो कोई आमिल ना हो, तब तक जब तक उसके पीछे कोई रूहानी बड़ा हाथ ना हो। आम इंसान ना तो उनका मुकाबला कर सकता है, ना ही उनसे दोस्ती या दुश्मनी पाल सकता है। अल्लाह पाक ने हमें उनसे दूर रखा है। अल्लाह पाक ने हमारे और उनके दरमियान एक पर्दा रखा है, और वो इसीलिए रखा है कि इंसान के लिए उनसे पर्दा ही ज़रूरी है। ये थी नाना जी की एक कहानी। कहानियों को सुनने के साथ साथ इनमें जो लेसन होता है उसको भी मद्देनज़र रखा करें, उस पर भी अमल किया करें, ताकि आप लोग भी आने वाले हादसों और ख़तरात से बच सकें। और ऐसे बहुत से लोग जो जिन्नात को देखने का शौक़ रखते हैं वो हमेशा ऐसी बातों से नसीहत दिया करें। इंशाअल्लाह ताला परसों फिर मुलाकात होगी नाना जी की किसी नई खौफनाक कहानी में। जो लोग चैनल को विजिट कर रहे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर मैं गांव से रिलेटेड खौफनाक कहानियाँ लाती रहती हूँ, और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उन सबको मैं अपने चैनल पर वेलकम कहती हूँ। ऐसे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, वीडियोस को शेयर करते रहें, और लोगों तक भी इनको पहुँचाएँ जिनको जिन्नात के किस्से कहानियाँ सुनने का शौक़ है। और इंशाल्लाह मैं इसी तरह से आप लोगों के लिए खौफनाक कहानियाँ लाती रहूँगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अपनी ढेरों दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। जो लोग चैनल को विजिट कर रहे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफिज़।